أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغ مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. صدق الله العظيم. سورہ کہف کے اندر ایک دوسرا واقعہ اللہ رب العزت نے ذکر فرمایا. حضرت موسیٰ اور سیدنا حضرت خضر علیہ السلام. حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے بہت بڑے پیغمبر ہیں، یعنی 124,000 انبیاء میں اللہ رب العزت نے 313 انبیاء کو رسول بنایا ہے. ٹھیک ہے، 124,000 نبی، ان میں 313 یہ رسول ہیں. رسول وہ ہوتا ہے جس کو شریعت دی جائے، نبی وہ ہوتا ہے جس پر صرف وحی نازل ہے، لیکن رسول کو شریعت بھی ملتی ہے، نئی شریعت ملتی ہے، نئے احکامات ملتے ہیں. نبی پر صرف وحی نازل ہوتی ہے، ان کو تبلیغ کرنے کا حکم دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، نبی سے اوپر رسول. ٹھیک ہے، رسول سے اوپر اللہ رب العزت نے 5 پیغمبر ایسے بنائے ہیں جو اولو العزم من الرسل ہیں، جو ان 313 میں سب سے ممتاز درجے کے ہیں. ٹھیک ہے، حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، اور 5ویں حضرت موسیٰ. ٹھیک ہے، 5ویں حضرت موسیٰ. پھر 313 کے اندر ایک دوسرا انتخاب ہے کہ 4 پیغمبر ایسے ہیں جن کو اللہ نے کتاب دی ہے. شریعت 313 کو دی ہے، لیکن شریعت کو کتاب کی صورت میں دیا ہے وہ 4 پیغمبر. آپ کو بتائیے، حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہمارے پیارے پیغمبر، اور حضرت موسیٰ. یعنی پیغمبروں کی جو اوپری فہرست ہے ان میں ہر جگہ پر ایک نام مل رہا ہے حضرت موسیٰ کا. کچھ پیغمبروں کو آسمانوں پہ خاص مقامات دیے گئے. سب سے اوپر جو مقام دیا گیا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دیا گیا آسمانوں پر. ہمارے پیغمبر تو آسمانوں سے بھی اوپر چلے گئے نا، سدرۃ المنتہا، اور پھر اس سے آگے مقام شریف الاقلام، اور پھر مقام شریف الاقلام سے آگے عرش معلی. اس کے آگے اختلاف ہے کہ عرش سے آگے آپ گئے ہیں یا نہیں گئے، لیکن ہمارے پیغمبر تو 7ویں آسمان سے بھی اوپر چلے گئے. لیکن 7 آسمانوں پہ جن پیغمبروں کو جگہ دی، تو سب سے اوپر حضرت ابراہیم ہے، اس کے بعد دوسرے نمبر پہ حضرت موسیٰ ہے. اتنا بڑا مقام. قرآن مجید میں فرقان حمید میں اگر آپ دیکھیں تو یہاں پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ کم ملتا ہے، حضرت موسیٰ کا تذکرہ 28 پاروں میں ملتا ہے. 28 سپاروں میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے بارے میں قرآن خاموش ہے. ٹھیک ہے، صراحت کے ساتھ پیدائش کا ذکر نہیں کیا، دوسری برکات ہیں، لیکن حضرت موسیٰ کی پیدائش کے بارے میں سارا قصہ سنایا، ابتدا سے لے کے وہ آخر تک، کہ آپ کون سا مقام پار نہیں کر سکو گے، یہ تک اللہ نے قرآن میں سنا دیا. آپ کی قوم کیا کچھ کرے گی اللہ نے قرآن میں سنا دیا، ہمیں سنایا، ہمیں گواہ بنایا. تم گواہ رہو موسیٰ کے ساتھ ہماری کیا کیا بات چیت رہی. سمجھ رہے، کتنے بڑے پیغمبر ہیں، سمجھ رہے. اس بات کو ایک طرف، یہ بات ہو گئی، اس کو ایک طرف قصے کی طرف میں آؤں گا.
ایک بنیادی بات، اللہ تعالیٰ کو اپنے بندوں میں ایک چیز شدید ناپسند ہے، میرے اندر، آپ کے اندر، اپنے ایک ایک بندے کے اندر، غریب ہے، امیر ہے، چھوٹا ہے، بڑا ہے، عہدیدار ہے، غیر عہدیدار ہے، عہدیدار ہے، ماتحت ہے، امام ہے، مقتدی ہے، عورت ہے، مرد ہے، ایماندار ہے، بےمان ہے، ان میں بہت سی چیزیں ایسی ہوں گی جو اللہ کو پسند ہوں گی، بہت سی چیزیں ناپسند، لیکن ایک چیز ایسی ہے جس سے اللہ شدید نفرت کرتے ہیں، شدید نفرت کرتے ہیں، اور وہ چیز ہے تکبر۔ تکبر سے اللہ تعالی شدید نفرت کرتے ہیں۔ اللہ نے نا پانچ قوموں کے قصے سنائے ہیں قرآن میں بڑی ترتیب کے ساتھ۔ قرآن مجید میں تین مقامات ہیں، ان پانچ پیغمبروں کے قصے اللہ، حضرت نوح علیہ السلام کا قصہ سنایا، سورہ ہود کھول کے دیکھ لو، سورہ شعراء کھول کے دیکھ لو، حضرت نوح علیہ السلام، اس کے بعد حضرت ہود علیہ السلام، اس کے بعد حضرت صالح علیہ السلام، اس کے بعد حضرت شعیب علیہ السلام، اور اس کے بعد حضرت لوط علیہ السلام۔ ان پانچ پیغمبروں کے، پانچ قوموں کے قصے اللہ نے تفصیل کے ساتھ سنا، بڑی ترتیب کے ساتھ، اور اس ترتیب کا خیال رکھا۔ حضرت نوح علیہ السلام سب سے پہلے، ان کی قوم میں بت پرستی تھی، اللہ نے ان کا قصہ سنایا، بتایا جس قوم میں بت پرستی ہوگی میں نہیں چھوڑوں گا چاہے کتنی بڑی ہو۔ اس کے بعد قوم صالح اور قوم سمود، اس کا بتاتا ہوں میں۔ اس کے بعد قوم شعیب، جس قوم میں کرپشن ہوگی اللہ نہیں چھوڑیں گے، چاہے مرکزی تجارت تمہاری ہو، چاہے ملٹی نیشنل تم بن جاؤ، لیکن اگر تم میں کرپشن ہوگی اللہ نہیں چھوڑیں گے۔ قوم لوط، قوم میں بے حیائی تھی، اللہ کا نہیں چھوڑ۔ دیکھو پانچ بنیادی قومیں ہیں، پانچ بنیادی قومیں، ان پانچ بنیادی قوموں کے اندر ایک ایک بیماری ہے، ٹھیک ہے، لیکن قوم صالح اور قوم سمود، عاد اور سمود جس کو کہتے ہیں، عاد اور سمود یہ دو قومیں ہیں، دونوں کو باری باری تباہ کیا، اور دونوں میں تکبر تھا۔ یہ تکبر ایسی بیماری ہے کہ اللہ نے اس کی وجہ سے دو قوموں کو ذلیل کیا، دو قوموں کو تباہ کیا، بے حیائی کی وجہ سے ایک قوم کو تباہ کیا، کرپشن کی وجہ سے ایک قوم کو تباہ کیا، بت پرستی کتنا بڑا مرض ہے، ایک قوم کو تباہ کیا، لیکن تکبر کی وجہ سے دو قوموں کو تباہ کیا۔ تو جس قوم میں یہ بیماری ہے، جس فرد میں یہ بیماری ہے، اللہ اس کو نہیں چھوڑے گا، ذلیل کریں گے اس کو، چاہے وہ کتنا نیک بن جائے، چاہے وہ سفید ٹوپی، سفید پگڑی، سفید امامہ، سفید جبہ، اتنی نورانی شخصیت بن کے دنیا کے سامنے آ جائے کہ دنیا دیکھ کے کلمہ پڑھنے شروع ہو، لیکن اگر اس میں تکبر ہے اللہ اس کو رسوا کریں گے، ضرور رسوا کریں گے۔ یہ ایک بات اس واقعے کی بنیاد ہے، یہ جو واقعہ میں حضرت موسیٰ کا سنا رہا ہوں، سمجھ رہے ہو جی۔ حضرت مفتی سکھروی صاحب دامن برکاتہ کو فرماتے ہیں، حضرت تو لاکھوں لوگوں سے ملنا ہے، حضرت نے فرمایا میں قوم میں دیکھتا ہوں کہ 90% لوگوں میں تکبر کی بیماری ہے، اور 90% میں سے 90% کو نہیں پتا ہوتا میرے اندر تکبر ہے۔ کتنی الارمنگ کنڈیشن، کتنی خطرناک سچویشن ہے کہ جس شخص کے مزاج میں تکبر ہے، مسلے پہ کھڑا ہوتا ہے، لوگ عزت کرتے ہیں، یہ عزت اس کے تکبر کو بڑھاتی ہے، اعتکاف بیٹھتا ہے، لوگ عزت کرتے ہیں، یہ عزت اس کے تکبر کو بڑھاتی ہے، 40 سال 50 برس تبلیغ میں لگا دیے، 40 برس 50 برس ممبر پہ گزار دیے، لوگوں کو درس دیتے ہوئے گزار دیے، قرآن پڑھاتے ہوئے گزار دیے، تکبر ہے، سب تباہ ختم ہو گئے۔ الکبریا ردائی، اللہ نے فرمایا تکبر میری چادر ہے، جو میری چادر میں گھسنے کی کوشش کرے گا میں چھوڑوں گا نہیں۔ اچھا تکبر ظاہر کیسے ہوتا ہے، اس بات کی طرف قرآن مجید نے ہمیں توجہ دلائی۔ تکبر ظاہر ہوتا ہے آپ کے کلام سے، آپ کی بڑی بڑی باتوں سے، آپ بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، کن کے سامنے؟ اپنے چھوٹوں کے سامنے۔ ہم جب اپنے چھوٹوں کے سامنے بڑی بڑی تجھے چھوڑوں گا نہیں، تو بیوی ہو کے مجھے آنکھیں دکھاتی ہے، دیکھ میں تیرے خاندان کا حشر کیا کرتا ہوں، یہ تکبر اس کو بلوا رہا ہے۔ یہ تکبر، تکبر کی دو نشانی، مکر الحق وغمت الناس،
تغمیت الحق اور لوگوں کو حقیر سمجھنا, کسی انسان کو حقیر, و تغمیت الناس کسی بندے کو حقیر سمجھنا. یار یہ تو غلط مسئلہ بیان کر رہا ہے, یہ مولوی ہوں نا میں مولوی صاحب ہوں, مگر یہ بندہ غلط مسئلہ بیان کر رہا ہے, یہ کہنا میری ذمہ داری ہے. لیکن میں کہوں یار یہ گھٹیا انسان, اس کا منہ دیکھو اور یہ بات کر, یہ تکبر ہے. سمجھ رہے میری بات؟ حق بات بیان, ڈاکٹر صاحب غلط دوائی لکھ کے دے رہے, دوسرے ڈاکٹر کی ذمہ داری ہے وہ بولے ڈاکٹر صاحب آپ غلط دوائی لکھ کے دے رہے, میں خود ڈاکٹر ہوں میں سمجھتا ہوں آپ یہ دوائی فلاں فارماسیوٹیکل کمپنی کی وجہ سے لکھ کے دے رہے میں سمجھتا ہوں, لیکن کیونکہ آپ بکاؤ ہیں اب بک گئے, اس کو حقیر سمجھنا, اس کو گھٹیا سمجھنا, سمجھ رہے؟ اب گناہ میں مبتلا ہے, میرا کیا حق بنتا ہے میں سامنے والے کو بولوں تو گناہ میں مبتلا ہے, یہ اس کا اور اللہ کا معاملہ ہے. سمجھ رہے ہو؟ ہم بازی میں داڑھی رکھنا ٹھڈی کے نیچے سے ایک موٹی داڑھی رکھنا یہ واجب ہے, صرف سنت نہیں یہ واجب ہے, داڑھی کا بچہ رکھنا واجب ہے, لیکن کسی امام صاحب کسی مولوی صاحب کے لیے جائز نہیں اس کو حقیر سمجھے, اس کو اس کا معاملہ اس کے اللہ کے ساتھ ہے, اس کا معاملہ میرے ساتھ نہیں ہے. سمجھ رہے میری بات؟ میں ایک دو مثالیں دی ہیں, ایسی بے شمار مثالیں ہیں. ہم اپنی بیوی کے ساتھ باتیں تکبرانہ کر جاتے ہیں, اپنے بچوں کے ساتھ باتیں تکبرانہ کر جاتے ہیں, اپنے اہل و عیال کے ساتھ, اپنے ماتحتوں کے ساتھ باتیں تکبرانہ کر جاتے ہیں. اس بات کا دھیان رکھنا بڑا ضروری, یہ جو قرآن نے واقعہ سنایا ہے یہ اسی بنیاد پہ سنایا ہے. سمجھ رہے؟ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کتنے بڑے پیغمبر بتا دیے میں نے, کتنی عظیم الشان جلالت شان ہے حضرت موسیٰ کی, اللہ اکبر. حضرت موسیٰ علیہ السلام, ہم انشاءاللہ آگے موقع ہوگی ایک دو دن میں یہ واقعہ ختم ہوگا, آگے موقع ہوگا تو حضرت موسیٰ کی زندگی کو بھی پڑھیں گے جو قرآن نے بیان کیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام تقریر فرما رہے ہیں اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تقریر کے اندر جاہو جلال ہے اور علم الہی ہے جو کہ سینے پہ پھڑ رہا ہے. ہم تو دو چار لفظ پڑھ کے آتے ہیں تو سنا دیتے ہیں, نہ پڑھیں تو بول نہیں سکیں گے. اور ایک آدمی 60-70 سال تقریر کرتا ہے اس کی زبان میں ایک جادو اثر بن جاتا ہے اور لوگ اس کے دیوانے ہو جاتے ہیں, اس کی زبان میں چاشنی ہوتی ہے. تو پیغمبر موسیٰ کیا کر رہے ہوں گے؟ اللہ کے خاص پیغمبروں میں سے خاص انسان جو اللہ سے باتیں کرتے ہو, کلیم اللہ ہے, جو اللہ سے باتیں کرتے ہو تو لوگوں سے بات کیسے کرتے ہو؟ عجیب جلالت شان. تو ایک شخص ایسا دیوانہ اور پاگل مستانہ ہو گیا, حضرت یہ بتائیں آپ سے بڑا کوئی عالم ہے قرہ ارض پہ اس وقت, آپ سے بڑا کوئی عالم ہے؟ تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب دیا کہ نہیں, مجھ سے بڑا کوئی عالم نہیں. بعض حضرات نے لکھا کہ حضرت موسیٰ نے فرمایا لا ادری, مجھے نہیں پتا کہ مجھ سے بڑا کوئی عالم ہے. اور ایک مسئلہ سمجھ لیں, قرہ ارض پر جب پیغمبر ہوتا ہے تو پیغمبر سے بڑا کوئی عالم نہیں ہوتا, یہ ایک مسئلہ ہے. حضرت موسیٰ نے اسی اعتبار سے کہا کہ میں پیغمبر ہوں, میرے اوپر کتاب نازل ہوئی ہے اور کتاب کے اندر دنیا کے احوال ہوتے ہیں, چیزیں ہوتی ہیں, بے شمار چیزیں ہوتی ہیں. تو کتاب اللہ جب میرے پاس ہے تو میرے سے بڑا عالم کون ہوگا؟ تو اللہ رب العزت کو یہ کلمات پسند نہیں آئے, یہ کہنے اور سمجھنے کی بات ہے. ورنہ میں اور آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اللہ رب العزت اپنے پیغمبر کی زبان سے ایسی بات کیوں نکلوائے گا؟ اس لیے نکلوائے گا تاکہ آگے والی امت کو بتا سکے کہ کوئی یہ نہ کہ مجھ سے زیادہ اچھا علاج کوئی نہیں کر سکتا, مجھ سے بڑا ڈاکٹر کوئی نہیں ہے, مجھ سے بڑا انجینئر کوئی نہیں ہے. اس وقت ورلڈ کلاس انجینئر میں ہوں, اس وقت دنیا کا سب سے بڑا عالم میں ہوں, اس وقت دنیا کا ہر مسئلہ میں حل کر لوں گا. امام ابو حنیفہ کے زمانے میں ایک شخص آیا اور اس نے کہا کہ جو مسئلہ پوچھتے ہیں دعوے کے انداز میں. تو امام ابو حنیفہ کی عمر تھی 6 برس یا 11 برس. تو فرمایا کہ نملہ سلیمان, وہ جس چونٹی نے حضرت سلیمان کا اعلان کیا تھا, وہ جو نملہ سلیمان ہے وہ مذکر تھی یا مونس تھی؟ پھنس گئے. اب چونٹی ہے, قالت نملۃ یا ایھا النمل ادخلوا مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان.
اب چونٹی نے اعلان کیا, چونٹی نے, چونٹی مذکر ہوتی ہے مونس ہوتی ہے, کوئی بتا سکتا ہے ادھر چونٹی جا رہی ہے مذکر ہے مونس ہے؟ نہیں بتا تو پھنس گئے کہ مجھے نہیں پتا. دیکھو بڑی بات نہ کیا کرو, بڑی بات کرنے والا پھنس جاتا ہے. کہ مجھے پتا ہے کہ نملہ سلیمان مذکر تھے یا مونس تھے, تب تمہیں پتا ہے؟ ہاں پتا ہے. اب کوئی دین نہیں پڑا ہوا, کوئی دین نہیں پڑا ہوا, کہا بتاؤ, کیسے نہیں بتاؤں, آپ ممبر پہ بیٹھے ہو میں نیچے بیٹھوں, بتانے والا اوپر ہوتا ہے. کہا جی آؤ, ایک منٹ میں مسند سے نیچے اتر گئے. مسند پہ بیٹھنا کوئی کمال نہیں ہوتا, لیکن ایک ویسے ایک اعزاز میں کتاب کا اس وجہ سے. تو فرمایا کہ نملہ سلیمان مونس تھی, فیمیل تھی. دلیل اللہ نے فرمایا قالت نملت, قالت جو قالت ہے نا, قالا یہ مرد کے لیے بول جاتا ہے, قالت عورت کے لیے بولا جاتا ہے. ٹھیک ہے, آپ نے قرآن سنا قال موسیٰ, آپ نے سنا ہوگا قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو قالا کا جو لفظ ہے یہ مرد کے لیے بولا جاتا ہے. اور قالت عائشہ, عائشہ نے یہ فرمایا, اما عائشہ صدیقہ نے اس کے لیے قالت کا لفظ ہے. تو یہ تا بتا رہی ہے کہ یہ چونٹی مونس تھی. سر پکڑ لی, اوف ہو, میں سمجھتا تھا مجھ سے بڑا کوئی عالم نہیں ہے, مجھے تو ایک لفظ کا نہیں پتا چل سکا. ہدہد سے کہا نا حضرت سلیمان نے, یہ کیا ہے, ہدہد کی ایک نشانی ہے, جہاں ہدہد ہوتا ہے نا وہاں دائیں بائیں کے میٹھا پانی ہوتا ہے, تو ہدہد کی ایک نشانی ہے. یہ ہدہد کی وجہ سے ایسے ہوتا ہے. حضرت سلیمان نے فرمایا کہ تم زمین کے نیچے میٹھے پانی کو محسوس کر لیتے ہو, لیکن شکاری کے جال میں پھنس جاتے ہو جو کہ سامنے لگا ہوتا ہے, ایسا کیسے ہوتا ہے؟ تو میں کہ یہ آنکھیں اللہ کی دی ہوئی ہیں, وہ جب چاہے زمین کے نیچے کا پانی محسوس ہو جائے اور جب چاہے سامنے نظر آنے والا جال بھی نظر نہ آئے. تو مجھے اور آپ کو اگر اللہ نے کوئی خاصیت دی ہے, کوئی اچھا وصف دیا ہے, کوئی اچھی کوالٹی دی ہے, تو یہ میرا کمال نہیں ہے, یہ اللہ نے دی ہے. سمجھے؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام ہم جانتے ہیں حضرت موسیٰ نہ اپنے آپ کو بڑا عالم سمجھتے تھے کچھ ایسا, لیکن اللہ رب العزت نے یہ جملے کہلوائے تاکہ آگے آنے والی امت کو بتایا جا سکے, آگے آنے والی نسل کو بتایا جا سکے کہ کوئی ایسا بول جس میں تکبر جھلک سکتا ہو اللہ رب العزت کو پسند نہیں ہے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام تقریر فرما رہے اور تقریر کے درمیان آدمی نے پوچھا سوال, حضرت موسیٰ نے یہ جواب دیا, تو اللہ رب العزت نے پکڑ لیا موسیٰ. مجمع بحرین پہ ایک شخص ہے جس کو ہم نے بہت علم دیا ہے, بہت علم دیا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام سمجھ گئے کہ اللہ کی طرف سے آداب آ گئی, اللہ کو میرے جملہ پسند نہیں آیا. تو دیکھو اپنی کتاب, اپنی امت, اتنی زمانے محنتوں کے بعد امت کو تیار کیا اور امت کے خواص کتاب اللہ آئی ہوئی چھوڑا. کیا کہا؟ اذ قال موسیٰ لفتاہ, جب موسیٰ نے اپنے ساتھ جو خادم جوان آدمی تھا اس سے کہا, لا ابرح, چلو حتی ابلغ, یہاں تک میں پہنچ جاؤں مجمع البحرین, مجمع بحرین پہ چلو اور چلتے ہیں, اور چلتے چلتے مجمع بحرین پہ پہنچیں گے, اگر وہ شخص وہاں ملتا ہے تو ٹھیک ہے, او امض یا حقوبہ, ورنہ میں 80 سال چلتا ہوں, مطلب زندگی بھر چلتا ہوں. عمر قید کو 26 سال تو نہیں کہتے کہ عمر قید کی سزا 26 سال کی ہوتی ہے, 26 سال کی ہوتی ہے, لیکن کہتے ہیں اس کو عمر قید ہے, اس لیے کہ عام طور پر یہ طویل عمر میں 26 سال کے اندر اندر لوگ مر جاتے ہیں جو جیل کے اندر رہتے ہیں, تو اس لیے کہتے ہیں عمر قید ہے. حالانکہ وہ ہے 26 سال یا 23 سال یا 13 سال, کتنے سالوں کی ہوتی ہے, جرم کی نوعیت کے اعتبار سے ہوتی ہے. تو او امض یا حقوبہ, حکم, حقب کہتے ہیں 80 سال کو, اور حقوبہ یہ حقب کی جمع ہے, جس ہم کہتے ہیں نا 10 سال, اور ہم کہتے ہیں 10 سال, جو لوگ اردو زیادہ نہیں بولتے انگریزی سے تب ان کو 10 سال بڑا مشکل لگتا ہے, مطلب 10 سال 10 کئی مرتبہ ہو جائے, 10 سال 20 سال, 20 سال 20 کئی مرتبہ ہو جائے. حقوب کہتے ہیں 80 سال کو, حقب کہتے ہیں 80 سال کو, اور حقوبہ 80 سال گزر جائے.
یعنی میں زندگی بھر اس شخص کی تلاش میں گزاروں گا. علم ایک ایسی پیاس ہے جو پیغمبر کو اپنا گھر چھوڑنے پہ مجبور کر رہی ہے. مفتی اعظم پاکستان مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے جہاں کہیں دین کا درس ہوتا ہے میں وہاں کچھ دیر کے لیے بیٹھ جاتا ہوں کہ شاید مجھے وہاں سے کوئی دین کی بات حاصل ہو جائے. اپنے آپ کو طالب بنا کے رکھنا چاہیے. پیغمبر نے بھی اپنے آپ کو طالب بنایا. طالب کا مطلب سمجھ لو جس کو ضرورت ہوتی ہے چیز کی, جس کو مال کی ضرورت ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں طالب. طالب پیسہ, پیسے کی ضرورت, طالب علم, علم کی ضرورت. تو پیغمبر اپنے آپ کو طالب علم بنا کے رکھا کہ میں اس وقت تک نہیں رکوں گا جب تک میں مجمع بحرین پہ نہ پہنچ جاؤں. چنانچہ فلما بلغ مجمع بینهما نسی حوتهما. ایک پہلے بتایا موسیٰ وہاں پہنچنا ہے لیکن چلتے جانا ہے, چلتے جانا ہے, تم اپنے ساتھ ایک مچھلی رکھ لینا, مچھلی اپنے ساتھ رکھ لینا, جہاں وہ مچھلی زندہ ہو جائے گی سمجھ لینا وہاں وہ آدمی تم کو مل جائے گا. ٹھیک ہے؟ اس لیے کیا سمجھ میں آیا, جب سفر میں جائے تو اپنا کھانا ساتھ لے کے جائے. ٹھیک, یہ پیغمبروں کا طریقہ ہے. جب کہیں سفر پہ جائے تو توکل اللہ نہ نکل جائے بلکہ اپنے ساتھ اپنے اسباب ہونے چاہیے. ٹھیک ہے, ایک بات. دوسری بات, تیسری بات, سفر کے ذریعے سے انسان کے اوپر علم کھلتا ہے. یہ اللہ رب العزت کی ایک غیبی طریقہ کار ہے. جو لوگ زیادہ سفر کرتے ہیں, جیسے باہر ملک میں رہتے ہیں یا باہر ملکوں میں کمانے کے لیے جاتے ہیں, باہر ملکوں میں رہائش رکھتے ہیں, زمانہ باہر ملکوں میں گزارتے ہیں, ان کے تجربے بہت زیادہ ہوتے ہیں. بجائے اس کے کہ جو ایک جگہ پر کمپاؤنڈ رہتے ہیں, ایک جگہ بند رہتے ہیں, ایک ہی شہر میں رہتے ہیں, تو سفر کے ذریعے سے علم بھی کھلتا ہے, سفر کے ذریعے سے رزق بھی کھلتا ہے. تو سفر ایک بڑی اچھی چیز ہے. چنانچہ کوشش کرنی چاہیے میں سال میں ایک مرتبہ کہیں نہ کہیں اپنے گھر والوں کو گھمانے لے کے جائیں. اسباب نہیں ہے, کچھ کوشش کر کے اسباب تیار کر کے جانا چاہیے. اللہ اسباب تیار فرماتے ہیں. اگر نہیں کر سکتے تو تبلیغی جماعت میں نکلے, یا کچھ انہیں ایک شہر میں کمپاؤنڈ ہو کے نہ رہے بلکہ کہیں نہ کہیں نکلنا چاہیے. اس سے علم بھی کھلتا ہے, اس سے عقل بھی کھلتی ہے, اس سے فراست بھی آتی ہے, اس سے انسان کا رزق بھی بڑھتا ہے. یہ رواج میں آیا. تو آپ دیکھیں کہ جو لوگ زیادہ سفر کرتے ہیں اللہ ان کے اوپر رزق کی بندشیں بھی کھولنا شروع کر دیتے ہیں. تو اسی طریقے سے اللہ ان کے سامنے علم کی بندشیں بھی کھولنا شروع کر دیتے ہیں. تو ایک سب سمجھ گیا. پھر سفر کے آداب میں سے ایک سفر کے اسباب اپنے ساتھ رکھنے چاہیے. سفر کے لیے زیادہ راہ کچھ کھانا پینا اپنے ساتھ تھوڑا بہت رکھنا چاہیے. یہ توکل کے خلاف نہیں ہے. اور کھانے میں اچھا کھانا رکھنا چاہیے, جیسے کہ مچھلی ایک اچھی غذا ہے. تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ساتھ مچھلی رکھی اور ساتھ چلے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ایک نوجوان تھے جن کا نام تھا یوشع بن نون. یہ یوشع بن نون بن افرائیم بن یوسف علیہ الصلوۃ والسلام بن یعقوب اور بن ابراہیم ہے. یہ حضرت یوشع بن نون ہے. بخاری کی روایت کے مطابق یہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد پیغمبر بنے. تو پیغمبروں کی خدمت میں رہنے سے اللہ رب العزت بڑی چیز عطا فرماتے ہیں. ایسے ہی اللہ والوں کے ساتھ رہنے سے بھی اللہ رب العزت مجھے غیبی خزانوں کی بہت سی چیزیں عطا فرماتے ہیں, جیسے ان کو غیبی خزانے سے وہی عطا فرمائی تھی. تو یہاں حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے زادِ راہ باندھا اور نکلے ہیں, اور نکل کے مجمع بحرین پہ پہنچے ہیں. تو وہاں پر حضرت یوشع بن نون جاگ رہے ہیں, حضرت موسیٰ سو گئے. تو مجمع بحرین ایک دو سمندروں کے ملنے کی جگہ ہے. مجھے اگر موقع ہوا تو میں انشاءاللہ اس کا جو چارٹ ڈرو ہے, میں موقع ہوا تو میں انشاءاللہ نکال کے لاؤں گا تاکہ چند ایک کاپیاں آپ کو دے دوں, آپ اس کو دیکھ لیں اس مقام کو, تو انشاءاللہ اس سے زیادہ اچھے سے سمجھ جائے گا. تو مجمع بحرین حضرت موسیٰ پہنچے اور پہنچ کر وہاں مچھلی کچھ کھائی ہوئی تھی اور کچھ باقی تھی. روایتوں میں آتا ہے کہ وہ مچھلی ایک طرف سے کھائی ہوئی تھی. مچھلی جب کھاتے ہیں تو ایک طرف سے کھاتے ہیں, پھر اس کو الٹا کر دیتے ہیں دوسری طرف سے کھاتے ہیں. تو ایک طرف سے مچھلی کھا لی تھی حضرت موسیٰ نے اور دوسری طرف سے مچھلی باقی تھی. تو وہ مچھلی زندہ ہوئی اور زندہ ہو کے وہ
سمندر کے اندر چلی گئی اور ایسے سمندر کے اندر گئی ہے کہ پانی جہاں وہ جاتی تھی تو پانی وہاں سرنگ بنتا ہوا چلا جاتا تھا، یعنی پانی وہاں سے حرکت کرنا چھوڑ دیتا تھا، پانی وہاں پر جم جاتا تھا، یعنی جم نہیں جاتا تھا، یعنی ایسے تھا جیسے سرنگ بن گئی اور مچھلی اس کے اندر چلی گئی۔ تفسیر بحر محیط میں لکھا ہے کہ ہم نے مجمع بحرین کے مقام پر کئی ایسی مچھلیاں دیکھی کہ اللہ نے اس مچھلی کو زندہ کرنے کے بعد اس مچھلی کی نسلوں کو بھی آگے چلایا، تو وہ ایک طرف سے اس کا ڈھانچہ نظر آتا ہے اور دوسری طرف سے اس کا گوشت ہوتا ہے، اس کی نسل برقرار رہی اور مچھلی کافی عرصے تک رہی، یا پھر صرف وہی مچھلی دیکھی یا اس کی نسل دیکھی، دونوں قسم کی باتیں ہیں۔ تو یہ مچھلی وہاں پہ زندہ ہوئی، لیکن جب حضرت موسیٰ بیدار ہوئے تو بیدار ہونے کے بعد حضرت یوشع علیہ السلام کو یاد نہیں رہا، حضرت موسیٰ بھی پوچھنا بھول گئے اور یہ وہاں سے چلے ہیں، اور ایک دن اور ایک رات چلتے چلے گئے چلتے چلے گئے۔ اگلی صبح جب حضرت موسیٰ پہنچے ہیں تو کہیں فلما جا بتا، جب وہ دونوں آگے چلے گئے، قال علی فتح ہوں تو کہا اپنے جو خادم ہیں ان سے، آتینا فتح آنا، ہمارا ناشتہ لے آؤ، لقد لقینا من سفرنا هذا ما سوا، اب میں تھک گیا ہوں، اب میں آگے نہیں چل سکتا، اب تمہیں ایسا کرو ناشتہ لے آؤ، ناشتہ کریں گے پھر ہم آگے چلیں گے۔ تو جب یہ ہوا تو یوشع علیہ السلام کو فرمانے لگے، او میں تو بھول گیا، وہ تو مچھلی وہاں پر زندہ ہوئی اور زندہ ہو کے پانی میں چلی گئی۔ جب عجائبات انسان کی آنکھوں کے سامنے آتے ہیں تو انسان بھولنا شروع کر دیتا ہے، جب عجائبات کی کثرت ہوتی ہے تو انسان پر نسیان کا غلبہ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے کہتے ہیں کہ انسان کو علم چھوٹی جگہ سے سیکھنا چاہیے، سیکھتے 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 بڑے مقام تک پہنچنا چاہیے۔ انسان پہلے ہی بڑے مقام پہ کھڑا ہو جائے تو یہ مشکلات ہوتی ہیں کہ ڈائریکٹلی آپ ایم ایس سی میڈیکل سائنس کے اندر ڈائریکٹلی آپ چلے جائیں، نہیں، آپ کو پہلے ہلکا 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 تھوڑا بہت سیکھنا پڑے گا، اس کے بعد آپ ڈاکٹروں کے ساتھ بیٹھیں گے تو تب آپ کو سمجھ میں آئے گا، مگر نہ آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا۔ تو یہ یہاں تک بات ہوگی، ان شاء اللہ اس کے بعد کی بات آئندہ ذکر کروں۔ اللہ سمجھ لیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، تب علینا انک انت التواب الرحیم، ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنی وانصرنا علی القوم الکافرین۔ اے اللہ دین کی طلب کو ہمارے اندر ڈال دیجیے، اے اللہ دین کی سچی طلب ہمارے اندر القاء فرما دیجیے، جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دین کے حصول کے لیے، علم کے حصول کے لیے سفر کیا، دین تو ان کو حاصل تھا، علم کے حصول کے لیے انہوں نے سفر کیا، ایسے ہمارے اندر وہ چاشنی وہ طلب پیدا فرما دیجیے کہ ہمارے اندر، ہمارے نوجوانوں کے اندر، ہمارے بڑے بوڑھوں کے اندر علم کی طلب پیدا ہو جائے۔ بنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، تب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔